إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ دروس سیرت کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا اس کی پانچویں کڑی سننے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اکٹھا ہوئے ہیں اور آج کے درس میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی جو زندگی ہے اس زندگی کے حوالے سے تین اہم باتیں انشاءاللہ تعالیٰ سنیں گے سب سے پہلی بات کل ہم نے روشنی ڈالی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکپن پر آپ کا سفر تجارت پہ جانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بکریاں چرانا اس موضوع پر ہم نے گفتگو کی تھی بعد کی زندگی کے جو اہم واقعات ہیں اس میں سے ایک اہم واقعہ انجمن حلف الفضول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکت اور آپ کی حصہ داری یہ انجمن حلف الفضول کیا ہے ہوا یہ کہ مکہ میں بد امنی عام ہو گئی فساد عام ہو گیا راہ چلتے مسافر لوٹ لیے جاتے تھے چوریاں ہونے لگیں اور جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ سرزمین مکہ سرزمین حرم ہے اور اس کی حرمت کا پاسو لحاظ مکہ کے کافر رہنے کے باوجود مکہ کی حرمت کا کافی پاسو لحاظ کرتے تھے لہٰذا جب مکہ میں بدامنی عام ہو گئی فساد پھیل گیا تو مکہ کے کچھ سنجیدہ لوگوں نے آپس میں مل کر یہ طے کیا کہ چلو ایک تنظیم قائم کرتے ہیں ایک کمیٹی بناتے ہیں اور اس کمیٹی کا کام ہی یہی ہوگا کہ مکہ کو پرامن بنائیں یہاں جو چوری کے واقعات لوٹ کے واقعات ہو رہے ہیں ان کا تدارک کریں اور مکہ کے ماحول کو امن والا ماحول بنائیں اور یہ کمیٹی جو قائم ہوئی اس مقصد کے لیے اس کو نام دیا گیا حلف الفضول جب یہ کمیٹی بنی اور یہ تنظیم قائم ہوئی تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کمیٹی کے رکن رکین بن گئے آپ نے بھی آگے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا اور مکہ کے ماحول سے فساد کو ختم کرنے اور مکہ میں امن لانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور اپنا رول ادا کیا اس سے کیا معلوم ہوتا ہے سبق ملتا ہے ہمیں اور آپ کو ایک سبق ملتا ہے وہ سبق یہ ہے انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے مذہب سے ہٹ کر دین اور مذہب سے ہٹ کر انسانیت کی اور انسانوں کی بھلائی کے لیے جرائم کو کم کرنے کے لیے معاشرے میں امن لانے کے لیے جو کوششیں ہوتی ہیں
ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ ان کوششوں کی نہ صرف حوصلہ افزائی کرے بلکہ جرائم کو مٹانے اور معاشرے کو پرامن بنانے میں وہ اپنا رول بھی ادا کرے، دیکھے کہ میں کیا حصہ اس میں اپنا ادا کر سکتا ہوں۔ اور جرائم کی روک تھام، ظلم کی روک تھام، اس سلسلے میں اگر کافر غیر مسلم سے بھی تعاون کرنا پڑے، لینا پڑے، دینا پڑے، شریعت کہتی ہے اس کا بھی تمہیں پرمیشن ہے۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے، یہ جو انجمن حلف الفضول تھی نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے حدیثوں میں یہ بات وارد ہے، نبی بننے کے بعد، نبوت کا تاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ رکھے جانے کے بعد بھی پیارے نبی اس واقعے کو یاد کرتے تھے، یاد کرتے تھے اور کہتے تھے کہ نبوت سے قبل وہ جو انجمن حلف الفضول قائم ہوئی تھی اور اس میں میں نے اس کی جو ممبرشپ اختیار کی تھی اس پر مجھے بہت خوشی ہے، اور پیارے نبی نے نبی بننے کے بعد کہا تھا اگر آج بھی، یہ دیکھو اصل دلیل، اگر آج بھی ان جیسے مقاصد کے لیے کوئی کمیٹی قائم ہوتی ہے تو میں آج بھی اس میں شریک ہونا چاہوں گا۔ سبحان اللہ، ان جیسے مقاصد کے لیے نبی ہوتے ہوئے فرما رہے ہیں، پیغمبر ہوتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ حلف الفضول جو نبوت سے پہلے قائم ہوئی تھی اور اس میں میں نے اپنا رول ادا کیا تھا، آج بھی اگر وہ اسی کوئی کمیٹی ظلم کو ختم کرنے والی، مظلوم کو حق دلانے والی، جرائم کو روکنے والی، امن کو پھیلانے والی کوئی کمیٹی قائم ہوتی ہے تو میں آج بھی اس میں اپنا رول ادا کرنا چاہوں گا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے جو قبل از نبوت کی زندگی، اور یہاں نوٹ کرنے کی جو بات ہے، نبوت سے پہلے کی 40 سالہ زندگی میں مکے کے ماحول میں، عرب کے ماحول میں جتنے غلط کام ہوتے تھے، آپ دیکھیں گے کبھی کسی غلط کام میں پیارے نبی کی حصے داری نہیں تھی، الحمدللہ، کیونکہ آپ کو اللہ نے بچپن ہی سے معصوم رکھا تھا، بچائے رکھا تھا۔ لیکن جب وہی لوگ ایک اچھا کام کرنے کے لیے اٹھے تو پیارے نبی نے آگے بڑھ کر ساتھ دیا، ساتھ لیا، تعاون دیا اور تعاون لیا۔ اور حضرات، نبوت سے پہلے کی زندگی کا ایک اہم واقعہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح اور آپ کی شادی جو ام المومنین خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ہوئی تھی۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح اس پس منظر میں ہوا کہ خدیجہ رضی اللہ عنہ مکے کی بڑی شریف خاتون تھی، مالدار خاتون تھی، لوگ ان کا مال لے کر جاتے تھے، بزنس کرتے تھے، اور جو فائدہ آتا تھا حضرت خدیجہ اس میں لوگوں کو دیا کرتی تھی۔ پیارے نبی بھی چونکہ نبوت سے پہلے آپ کو بزنس سے، تجارت سے لگاؤ تھا، پیارے نبی نے حضرت خدیجہ کا مال لیا اور حضرت خدیجہ کا ایک غلام میسرہ کے ساتھ تجارتی سفر آپ نے کیے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ان کا مال لے کر گئے، تجارت کیے، لیکن جو برکت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کمائی میں انہیں نظر آئی وہ برکت کسی اور کی کمائی میں انہیں نظر نہیں آئی، بہت متاثر ہوئی پیارے نبی کے اخلاق سے۔ اور میسرہ جو ان کا غلام تھا، میسرہ نے بھی سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاق دیکھے تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے، وہ سب بیان کیے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ بہت متاثر ہوئیں اور متاثر ہو کر خود انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام دیا، پیغام بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو قبول کیا، اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا۔ حضرت خدیجہ ام المومنین بن گئیں رضی اللہ عنہ وارضاہا۔ یہاں ایک بات معلوم ہوتی ہے، وہ کیا بات؟ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر پیشکش کی، رشتہ اپنا پیش کیا، پتہ چلا لڑکی والے آگے بڑھ کر پیشکش کر سکتے ہیں۔ ہمارے سماج، ہماری سوسائٹی میں ایک تصور ہے کہ لڑکی والے بڑھ کر رشتہ پیش نہیں کرنا، لڑکے والے ہی آگے بڑھ کے آنا، لڑکی والے خاموش رہیں گے۔ لڑکی والے اگر بڑھ کر رشتہ پیش کرتے ہیں تو ایک تصور ہے کہ لڑکی کے اندر کوئی کمزوری ہے، اسی لیے یہ لوگ آگے بڑھ کر یہ تصور ہم نے لوگوں کے اندر پایا، غلط تصور ہے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر اپنا رشتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کیا، یہ پہلا نکاح تھا۔
اور اس کے بعد مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدنی زندگی میں اور 10 نکاح ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس طرح کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیویاں تھیں. اور ہم آپ کو بتا دیں، یہ ہمارے نبی کی خصوصیتوں میں سے خصوصیت. بعض مسئلے ایسے ہیں کہ وہ اللہ کے نبی کے ساتھ خاص ہیں، وہ امت کے لیے وہ حکم نہیں ہے. اسی کو خصائص رسول کہا جاتا ہے، خصائص نبی کہا جاتا ہے، پیغمبر کی خصوصیت کہا جاتا ہے، انہی میں سے یہ. عام امتیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ 4 شادیوں کی اجازت. ایک شخص اپنی زوجیت میں بیک وقت 4 بیویوں کو رکھ سکتا ہے، اس سے زائد نہیں. پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی کہ آپ 4 سے زائد کر سکتے تھے. حضرات، میرے آج کے درس کا تفصیلی موضوع، حقیقی موضوع یہی ہے. اس پر میں روشنی تفصیل سے ڈالنا چاہوں گا، کیونکہ اس موضوع کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 11 شادیاں ہوئیں، اس موضوع کو لے کر دشمنان اسلام نے بہت زیادہ زہر پھیلایا ہے، بہت زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی ہے. نعوذ باللہ، آپ کی شخصیت پر کیچڑ اچھالا ہے. آپ کو معلوم ہے 20ویں صدی عیسوی کے آغاز میں آریہ سماج کے ایک گستاخ نے کتاب لکھی تھی اس موضوع کو لے کر، اور اس موضوع پر اس نے جو کتاب لکھی، اس کتاب کا اس نے نام رکھا تھا، اللہ معاف کرے ہم وہ نام اپنی زبان سے لے رہے ہیں، اس نے اپنی کتاب کا نام رکھا تھا رنگیلا رسول. نعوذ باللہ. اس گستاخ کا جواب دیا تھا مناظر اسلام شیخ الاسلام مولانا ابو الوفا ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ نے، جنہیں ہندوستان کا ابن تیمیہ کہا گیا. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ نے رنگیلا رسول کے جواب میں کتاب لکھی مقدس رسول، جس میں انہوں نے آریہ سماج کے اس گستاخ نے پیارے نبی کی 11 شادیوں کو لے کر جو جو اعتراضات کیے تھے، سب کے بڑے اطمینان بخش جوابات مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ نے دیے. اور میں بڑی معذرت کے ساتھ آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس موضوع پر گفتگو میں کرنے جا رہا ہوں، اور گفتگو ناگزیر ہے، ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ ہمارا نیو جنریشن، ہماری نئی نسل، خصوصاً وہ نوجوان جو دعوت و تبلیغ کے میدان سے جڑے ہوئے ہیں، اور وہ نوجوان جو اسکولوں اور کالجوں میں پڑھ رہے ہیں، اور خصوصاً وہ نوجوان جو مشنری کے کالجز میں پڑھتے ہیں، یاد رکھیے عیسائی مشنریاں اپنے مبلغین کو باقاعدہ ٹریننگ دیتی ہیں. عیسائی مشنریوں کی ٹریننگ ہے باقاعدہ کہ جب کبھی کسی مسلمان سے بات کرنے کا موقع ملے، وہ ریلیجیس پر بات کرنے کے لیے آئے، فوراً کیا کرو، ان کے نبی نے جو 11 شادیاں کی ہیں وہ موضوع، وہ ٹاپک چھیڑ دو، وہ مسلمان ڈیفنس میں آ جائے گا، ڈیفنس پوزیشن میں آ جائے گا، تم پر وہ اٹیکنگ پوزیشن میں نہیں رہے گا. جیسے تم 11 شادیوں کا مسئلہ چھیڑ دو گے، وہ دفاع کرنے باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے. اور آج ہمارے نوجوان انٹرنیٹ پہ بیٹھتے ہیں، ہر چیز پڑھ لیتے ہیں. سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ اجمعین نے ایک اصول بتایا، بہت عظیم اصول، کہا کہ مسلمان ہو اور بدعتی ہو تو اس کی کتابوں کو نہ پڑھو، اس کی تحریروں کو نہ پڑھو. اور آج ہمارے نوجوان دشمنان اسلام، جی جو حاسدین اسلام ہیں، حاقدین اسلام ہیں، کفار ہیں، سب کی تحریریں، سب کی کتابیں پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، پڑھو، پہلے اپنے پاس اتنا علم ہے کیا؟ دیکھو کہ وہ جو شبہات پیدا کرے گا، جو شبہات اٹھائے گا، اس کا جواب دینے کی سکت ہے، تب پڑھو. لیکن ہمارے پاس کچھ شریعت کا زیادہ علم نہیں، اور ہم ایسی تحریریں پڑھ لیتے ہیں، اور نتیجے میں کیا ہوتا ہے، ہمارے نیو جنریشن کے ذہن میں پیارے نبی کے تعلق سے بہت سارے شکوک و شبہات، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ بیٹھ جاتے ہیں. سوال یہ ہے کیسے جواب دیں ہم، کیا جواب دیں ہم؟ پیارے نبی نے جو 11 شادیاں کی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ دشمنان اسلام کہتے ہیں کہ یہ حوث پرستی تھی، نفسانی خواہشات کا غلبہ تھا، نعوذ باللہ، کیسے جواب دیں گے آپ؟ حضرات، اس سلسلے میں دشمنوں نے جو بھی کہا، جتنا بھی کہا، سب کا ایک ہی جواب ہے.
اور وہ جواب ام المومنین خدیجہ رضی اللہ عنہا سے آپ کا جو نکاح ہوا بس اس پہ غور کر لیجئے، پیارے نبی کی پاک دامنی، آپ کا اعلیٰ کردار، آپ کے اعلیٰ اخلاق اور آپ کی باطن کی صفائی واضح ہو جائے گی. وہ کیسے؟ آپ کو معلوم ہے مائی خدیجہ رضی اللہ عنہا جو آپ کی پہلی بیوی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہم سب جانتے ہیں خدیجہ رضی اللہ عنہا بیوہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جبکہ پہلی شادی. جو پیغمبر جو رسول اپنی پہلی نکاح پہلی شادی کے لیے ایک بیوہ عورت کا انتخاب کرے، ایسے پیغمبر کو نعوذ باللہ شہوت پرستی کا الزام دینا کتنا بڑا انصاف کا خون ہے. اور دوسری بات ہم سب جانتے ہیں خدیجہ رضی اللہ عنہ ایک تو بیوہ تھی، دوسرا مسئلہ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ عمر میں بھی کافی فرق تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال کی تھی اور خدیجہ رضی اللہ عنہ عمر میں آپ سے 15 سال بڑی تھی، وہ 40 سال کی تھی. اللہ اکبر. عموماً ہوتا یہ کہ لڑکے کی عمر بڑی لڑکی کی کم ہوتی ہے، یہاں پیارے نبی کا پہلا نکاح جس بیوہ خاتون سے ہو رہا ہے وہ عمر میں آپ سے 15 سال بڑی ہیں. اور سب سے اہم بات جو اس مسئلے میں وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ سب سے اہم بات یہ ہے اور یہی اصل جواب ہے کہ جب تک خدیجہ رضی اللہ عنہا زندہ رہیں پیارے نبی نے کوئی دوسرا نکاح کوئی دوسری شادی نہیں کی. اور آپ کو معلوم ہے کہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کا جب انتقال ہوا پیارے نبی کی عمر کیا تھی؟ نکاح ہوا تو پیارے نبی 25 سال کے تھے اور خدیجہ رضی اللہ عنہا کا جب انتقال ہوا تو پیارے نبی کی عمر تھی 53 سال، 50 پر 3 سال. کیا مطلب؟ پوری جوانی پیارے نبی نے ایک بیوہ عورت کے ساتھ گزار دی، ایک بیوہ بیوی کے ساتھ گزار دی. دیکھیے سبحان اللہ، پوری جوانی ہی تو ہوتی ہے خواہشات کا مرحلہ، نفس کے غلبے کا جوانی ہوتی ہے. جو پیغمبر اپنی پوری جوانی ایک بیوہ عورت سے نکاح کر کے گزار دے، اس پیغمبر کو نعوذ باللہ شہوت پرستی کا الزام دینا یہ انصاف کا کتنا بڑا خون نہیں ہے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر 50 پر 3 سال تک پیارے نبی کی صرف ایک ہی بیوی تھی تو باقی زندگی میں جو 10 شادیاں ہوئیں وہ کیوں اور اس کا پس منظر کیا؟ ہاں یہ جاننے کی بات ہے. یاد رکھیے باقیہ جو 10 شادیاں ہوئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑے پاکیزہ مقاصد کے لیے، بڑے اعلیٰ مقاصد کے لیے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کریمانہ اخلاق معلوم ہوتے ہیں. 3 یا 4 اہم مقاصد ہیں. 53 سال کے بعد جو آپ نے نکاح کیے شادیاں کی ان کے پیچھے بہت ہی عظیم مقاصد تھے. مجھے یاد پڑتا ہے سعودی عرب میں جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں جب میں پڑھ رہا تھا ایک کتاب میں نے پڑھی تھی جو وزارت الشؤون الاسلامیہ سے چھپی تھی. اس کتاب میں ایک ڈیبیٹ ہوا تھا، ڈیبیٹ کی تفصیلات تھی، مناظرہ ہوا تھا مسلمانوں اور کرسچنوں کے درمیان اور ڈیبیٹ کا ٹاپک یہی تھا پیارے نبی کی 11 شادیاں. اور اس ڈیبیٹ اور اس مناظرے کا رزلٹ یہ نکلا تھا کہ ڈیبیٹ اور مناظرے کے بعد جو کرسچن مناظر تھے وہ مسلمان ہو گئے تھے، پیارے نبی کے اعلیٰ اخلاق کے قائل ہو گئے تھے. کیونکہ جو شخص انصاف کے ساتھ دیکھے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان 11 شادیوں میں کہیں بھی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہ شہوت کی بات، خواہشات کی بات کہیں نظر نہیں آئے گی. آئیے دیکھتے ہیں کیا مقاصد تھے، کیا اسباب تھے، کیا ریزن تھے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے نکاح کیے. سب سے پہلا سبب، آپ نے بعض خواتین سے نکاح کیا اس مقصد کی خاطر کہ وہ ایسی خواتین تھیں جو اسلام لائیں اور اسلام لا کر انہوں نے دین کے لیے اللہ کے لیے بڑی قربانیاں دیں اور قربانیاں دینے کے بعد بیوہ ہو گئیں، ان کے شوہر انتقال کر گئے، بے سہارا ہو گئیں، اکیلی ہو گئیں اور ان میں سے بعض کے پاس ننھے ننھے چھوٹے چھوٹے بچے، پریشان ہو گئیں.
پیارے نبی نے ان بے سہارا بیواؤں کو سہارا دینے کے لیے اور اسلام کے لیے انہوں نے جو قربانیاں دیں دنیا میں اس کے ایک بدلے کے طور پر ان سے نکاح کیا تاکہ انہیں ام المومنین ہونے کا شرف حاصل ہو کہ یہ وہ خاتون ہیں جو قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی ماں ہیں۔ قیامت تک آنے والے مسلمان اس خاتون کی قربانیوں کا صلہ اس حیثیت سے دے کہ اس خاتون کا جب بھی نام لے تو پہلے ام المومنین کہیں اور اس کے بعد اس کا نام لیں قربانیوں کا بدلہ دینے کے لیے۔ اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں، دو مثالیں میں آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ ہیں، ام المومنین رضی اللہ عنہ، ام حبیبہ سے آپ کا نکاح ہوا۔ دیکھو کہ ام حبیبہ سے آپ کا جو نکاح ہوا کس پس منظر میں ہوا اور کن حالات میں ہوا۔ ام حبیبہ رضی اللہ عنہا ایک تو اسلام لائیں، اسلام لانے کے بعد اپنے شوہر عبید اللہ بن جہش کے ساتھ مکہ چھوڑ کر انہوں نے حبشہ ہجرت کی۔ جو مہاجرین مکے میں ستائے گئے اور ستائے جانے کی وجہ سے مکہ چھوڑ کر انہوں نے حبشہ ہجرت کی، اس میں ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اپنے شوہر عبید اللہ بن جہش کے ساتھ گئی تھی۔ بہت بڑی قربانی، لیکن وہاں جانے کے بعد، ہجرت کرنے کے بعد ہوا یہ کہ ان کے جو شوہر عبید اللہ بن جہش تھے، نعوذ باللہ، وہ مرتد ہو گئے، کرسچن بن گئے، کرسچن بن گئے۔ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے بہت سمجھایا اپنے شوہر کو، اور جس دن وہ کرسچن ہوا عبید اللہ بن جہش، اس سے پہلی رات ام حبیبہ نے خواب بھی دیکھا جس میں انہوں نے اپنے شوہر عبید اللہ بن جہش کو نہایت خطرناک چہرے میں، کالے چہرے میں، سیاہ چہرے میں دیکھا تھا، اور صبح اس خواب کا حوالہ دے کر بھی سمجھایا کہ اللہ سے ڈرو، میں نے آج کی رات تمہارے سلسلے میں ایسا خواب دیکھا ہے، مرتد نہ ہونا۔ پر وہ شخص مانا نہیں، مرتد ہو گیا۔ سوچو کتنی بڑی بات ہے، ایک خاتون اسلام لاتی ہے اور اللہ کی رضا کی خاطر اتنی بڑی قربانی دیتی ہے، مکہ چھوڑ کر ایک اجنبی مقام پہ جاتی ہے، اور اس اجنبی مقام پہ شوہر اتنا بڑا دھوکہ کرتا ہے، کرسچن بن جاتا ہے، اکیلی ہو گئی، تنے تنہا ہو گئی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قربانیوں کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ام المومنین بنانے کا فیصلہ کیا، اور نکاح ایسے ہوا کہ ام حبیبہ وہیں تھی، ام حبیبہ وہیں تھی، حبشہ میں تھی، اور نجاشی جو مسلمان ہو گئے تھے حبشہ کے بادشاہ، انہوں نے نکاح کی ساری کاروائی انجام دی، اور شرحبیل بن حسنہ کے رضی اللہ عنہ کے ساتھ ام حبیبہ کو پیارے نبی کی خدمت میں بھیجا تھا۔ اور یہی آپ دیکھیں، ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ، ان کا جو نکاح پیارے نبی کے ساتھ ہوا وہ بھی یہی پس منظر، ان کی قربانیاں۔ ام سلمہ کے پہلے شوہر ابو سلمہ، اب بڑا مشہور واقعہ آپ جانتے، ابو سلمہ اپنی بیوی ام سلمہ اور اپنے بچے کے ساتھ ہجرت کرنے کے لیے مکہ سے نکلے، مدینہ جا رہے تھے، راستے میں ان کے سسرالی لوگ آ گئے، انہوں نے کہا ابو سلمہ مدینہ جانا ہے تم کو، تم جا سکتے ہو، ہماری بچی کو اور ہماری لڑکی کو نہیں لے جا سکتے۔ ابو سلمہ کے سسرال والوں نے ام سلمہ کو روک لیا، ام سلمہ کے بچے کو روک لیا، اور ابو سلمہ تنے تنہا اکیلے اللہ کے راستے میں اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو چھوڑ کر مدینہ چلے گئے۔ ادھر ام سلمہ جو وہ بھی مسلمان تھی، مومن تھی، ہجرت کے لیے بیتاب تھی، شوہر کی جدائی پر بڑی غمزدہ تھی، اور ہر دن رویا کرتی تھی۔ بالآخر چند مہینوں بعد ان کے خاندان والوں کو رحم آ گیا، انہوں نے اجازت دے دی ام سلمہ کو ہجرت کی، ام سلمہ اپنے بچے کو لے کر ہجرت کر کے مدینہ آئیں، اپنے شوہر ابو سلمہ سے مل گئیں۔ ایک زخم ملا تھا، شوہر سے جدا ہوئی تھی، ہجرت سے روک دی گئی تھی، اللہ کا کرم ہوا کہ ہجرت کی اجازت کسی طرح سے ان لوگوں نے دے دی، اور آ کے شوہر سے مل گئیں۔ اور ابھی شوہر سے مل کے تھوڑی ہی مدت گزری تھی کہ شوہر ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا۔ دیکھو، اسلام کے لیے قربانی دینے کے بعد یہ خاتون بے سہارا ہو گئیں، اور چھوٹے چھوٹے بچے ان کی گود میں،
پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علی نے ان کی قربانیوں کو دے کر آپ نے فیصلہ کیا کہ انہیں اپنے نکاح میں لینا ہے. پیارے نبی نے ابو سلمہ کے انتقال کے بعد ان کو وصیت کی تھی کہ ابو ام سلمہ یہ دعا پڑھتی رہو, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا, پروردگارا یہ جو مصیبت میرے شوہر کے وفات کی شکل میں آئی ہے اس مصیبت کو میرے لیے باعث اجر و ثواب بنا, اور ابو سلمہ سے بہتر شوہر عطا فرما, اس سے بہتر جانشین عطا فرما. ام سلمہ کہتی ہیں میں یہ دعا جب پڑھتی تھی میں سوچتی تھی ابو سلمہ سے بہتر شوہر, ابو سلمہ سے بہتر جانشین, میری نظر میں ابو سلمہ سے بہتر شوہر کوئی نہیں ہو سکتا تھا, ابو سلمہ اتنے اچھے شوہر تھے. کیونکہ ام سلمہ کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ پیارے نبی کی بیوی بننے کا شرف انہیں حاصل ہو, سوچا بھی نہیں تھا انہوں نے کبھی. اور جب پیارے نبی نے انہیں پیغام بھیجا, انہیں اپنے نکاح میں لیا, بہت بڑی سعادت مندی انہوں نے اس کو سمجھا. تو دیکھیے اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شادیاں کیں اس کے پیچھے ایک ریزن یہ تھا, کچھ خواتین جنہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دیاں قربانیاں دینے کے بعد تنہا ہو گئیں, بیوہ ہو گئیں, پیارے نبی نے انہیں اور ان کے معصوم بچوں کو سہارا دینے کے لیے پیارے نبی نے انہیں اپنایا بیوی کے طور پر, تاکہ دنیا میں ان کی قربانیوں کا بدلہ انہیں شکل میں دیا جائے کہ قیامت تک آنے والے مسلمان انہیں ام المومنین کہہ کے پکارے. اور حضرات دوسرا سبب, دوسرا ریزن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں کی, اس کے پیچھے ایک حکمت اور ایک فلسفہ یہ بھی تھا کہ آپ نے بعض شادیاں اس لیے کی کہ ان شادیوں کے ذریعے سے دشمن کی دشمنی کو کمزور کرنا مقصد تھا. دشمن کی دشمنی کو کمزور کرنے کی ایک پالیسی تھی وہ, کیونکہ عربوں کی عادت تھی, عرب کے لوگ اپنے داماد کے خلاف سازش کرنے کو عیب سمجھتے تھے, داماد کے خلاف کھلم کھلا لڑنے کو عیب سمجھتے تھے عرب کے لوگ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکمت کو پیش نظر رکھتے ہوئے بعض خواتین سے نکاح کیا اس لیے کہ ان کا باپ جو تھا وہ اللہ کے نبی کا جانی دشمن تھا. پیارے نبی نے ان سے نکاح کیا تاکہ اس نکاح کے ذریعے سے ان دشمنوں کی دشمنی کو توڑا جائے, کمزور کیا جائے. چنانچہ آپ دیکھیے امہات المومنین سے میں سے تین امہات المومنین ایسی ہیں جو پیارے نبی کے تین بڑے دشمنوں کی بیٹیاں ہیں, تین امہات المومنین ایسی ہیں جو پیارے نبی کے تین بڑے دشمنوں کی بیٹیاں ہیں. کون؟ سب سے پہلی تو خود ام حبیبہ رضی اللہ عنہا. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ یہ ابو سفیان کی بیٹی تھی رضی اللہ عنہ. ابو سفیان الحمدللہ فتح مکہ کے موقع پہ مسلمان ہوئے, لیکن فتح مکہ سے پہلے وہ پیارے نبی کے بہت بڑے مخالف تھے, بہت بڑے دشمن تھے. احد کی جنگ مشرکین انہی کی کمانڈنگ میں لڑے تھے. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ یہ ابو سفیان کی بیٹی تھیں. اچھا صفیہ رضی اللہ عنہ آپ کی ایک بیوی صفیہ رضی اللہ عنہ, یہ آپ کی ایک اور بڑے جانی دشمن جو یہودی تھا حیی بن اختب اس کی بیٹی تھی حیی بن اختب. اسی طرح آپ کی ایک تیسری بیوی ام المومنین جویریہ رضی اللہ عنہ, جویریہ جو ہے آپ کے ایک اور دشمن جو بن المستلق کا سردار تھا, حارث اس کا نام تھا, قبیلے بن المستلق کا سردار حارث اس کا نام تھا جو پیارے نبی کا بہت بڑا دشمن تھا, اس کی بیٹی تھی. پیارے نبی نے اپنے تین بڑے دشمنوں کی بیٹیوں کو اپنے نکاح میں لے لیا. اب ان کی بیٹیاں جیسے ہی پیارے نبی کی بیویاں بن گئیں, اب اس کے بعد انہیں شرم آتی تھی پیارے نبی کے خلاف کچھ کرتے ہوئے, کچھ سوچتے ہوئے. اس جب سے تین امہات المومنین کا نکاح, ان کی تینوں بیٹیوں کا نکاح پیارے نبی کے ساتھ ہو گیا, ان کی دشمنی وہیں کمزور پڑ گئی. بلکہ حدیث سے تو پتہ چلتا ہے کہ نکاح ہونے کے بعد ان میں سے بعض دشمن رسول ہوتے ہوئے بھی ہاں پیارے نبی کے گھر کو آتے تھے, پیارے نبی کے گھر آنے پہ مجبور تھے. وہ دشمن ہیں پر داماد ہیں, داماد ہیں, بیٹی ان کے نکاح میں ہے, پیارے نبی کے گھر آنے پہ مجبور ہوتے تھے. بہت مشہور واقعہ ہے کہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ جب ابھی وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے, اس وقت
اپنی بیٹی ام حبیبہ کے گھر گئے، جو کہ ام المومنین پیارے نبی کے گھر گئے، کمرے میں داخل ہوئے، حجرے میں داخل ہوئے اور پیارے نبی کے بستر پہ بیٹھنا چاہا ابو سفیان نے، تو ان کی بیٹی ام حبیبہ رضی اللہ عنہ آگے بڑھی اور بستر کو لپیٹ لیا، سمیٹ لیا، فوراً ہٹا دیا. ابو سفیان دیکھتے رہ گئے، تکتے رہ گئے. ابو سفیان نے کہا، بیٹا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تم نے اس بستر کو جو اس تیزی سے جو ہٹایا، کیا سبب ہے؟ اس بستر کو میرے لائق نہیں سمجھا ہے یا مجھے اس بستر کے لائق نہیں سمجھا ہے؟ ام حبیبہ نے فوراً کہا، ابا جان آپ میرے باپ ہیں صحیح، پر یہ اللہ کے نبی کا بستر ہے، آپ اللہ کے نبی کے دشمن رہتے ہوئے اللہ کے نبی کے بستر پہ نہیں بیٹھ سکتے آپ. ابو سفیان حیران رہ گئے، کہنے لگے، لقد اصابہ کی بعدی شرن یا بنتی، جسے ہم اردو زبان کہا کہ بہت بدل گئی ہو بیٹی، بہت بدل گئی ہو. اتنا کہہ کے خاموش رہ گیا ابو سفیان. سوچو کتنی بڑی بات ہے، دشمن رہتے ہوئے، مخالف رہتے ہوئے نبی کے گھر آنے پر مجبور ہے. کیوں؟ یہ پیارے نبی کی وہ حکیمانہ تدبیر، دشمن کی دشمنی کو کمزور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیٹیوں کو اپنے نکاح میں لیا. تیسری حکمت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو نکاح کرتے تھے، اس نکاح کے پیچھے دعوت و تبلیغ کی مصلحت بھی پوشیدہ ہوتی تھی، کہ اس نیک نکاح سے اگر فلاں خاتون سے میں نکاح کروں، اس نکاح کے نتیجے میں کئی لوگ مسلمان ہو سکتے ہیں، اسلام میں آ سکتے ہیں، ان کا قبیلہ مسلمان ہو سکتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیے، ام المومنین جویریہ رضی اللہ عنہا سے آپ کا جو نکاح ہوا، سبحان اللہ، کیا خیر و برکت والا نکاح، کس پس منظر میں. اس کے پیچھے یہ بہت بڑی دعوتی مصلحت اور دعوتی مقصد بھی تھا. کن حالات میں ہوا تھا یہ نکاح؟ بن المستلق کی تھیں، بن المستلق کے سردار کی بیٹی تھیں جویریہ رضی اللہ عنہا. بن المستلق سے مسلمانوں کی جنگ ہوئی، قبیلے بن المستلق کے لوگ ہار گئے اور مسلمان بن المستلق کے بہت سارے مردوں عورتوں کو قید کر کے لائے. سارا قبیلہ، قبیلے کے بڑے بڑے لوگ مسلمانوں کی گرفت میں اور مسلمانوں کی قید میں ہیں، اور بن المستلق کے قیدی سب مسلمان اللہ کے نبی نے صحابہ میں بانٹ دیے، اور انہی قیدیوں میں بن المستلق کے سردار کی بیٹی جویریہ بھی تھی. اور جب قیدی بانٹے گئے، تقسیم ہوئے، تو جویریہ رضی اللہ عنہ، جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئی تھی، رضی اللہ عنہ، وہ ایک صحابی کے حصے میں چلی گئی. وہ سردار کی بیٹی تھی، شہزادی کی طرح تھی، انہوں نے اپنے آپ کو غلامی میں پایا، ایک لونڈی کی حیثیت میں پایا. تو جس صحابی کے حصے میں وہ آئی تھیں، انہوں نے ان صحابی سے ریکویسٹ کی، درخواست کی، کہا کہ اس زمانے میں ایک رواج تھا، اسے مکاتبہ کہا جاتا تھا، کہ غلام اور آقا میں کمپرومائز ہوتا تھا، میں آپ کو اتنا پیسہ دے دوں گا، آپ مجھے آزاد کر دینا. وہ جس دن وہ اتنی رقم دے دیتا، وہ آزاد کر دیتا. جویریہ رضی اللہ عنہ نے وہ جن صحابی کے قید میں تھیں، ان سے وہ کمپرومائز کر لیا، میں آپ کو اتنی رقم دے دوں گی، آپ مجھے آزاد کر دینا. صحابی نے کہا ٹھیک ہے. اب وہ رقم، اس کا انتظام کرنا ہے، پیسے کا انتظام کرنا ہے. سیدھے جویریہ رضی اللہ عنہ کہا گئیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئیں اور آپ سے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی، آپ دیکھ رہے ہیں میں ایک سردار کی بیٹی ہوں اور کیسی ذلت میں میں مبتلا ہوں کہ اب میں لونڈی بن چکی ہوں. آپ کا بڑا احسان ہوگا اگر آپ مجھے اتنا پیسہ دے دیتے ہیں کہ میں غلامی سے آزاد ہو جاؤں. پیارے نبی سے درخواست کی. پیارے نبی نے ان سے کہا، کہا کہ جویریہ دیکھو، چاہو تو میں تمہیں وہ پیسہ دے دوں گا، جاؤ آزاد ہو جاؤ، آزاد ہو کے اپنے گھر چلے جاؤ. سیکنڈ چوائس یہ ہے کہ میں خود تمہیں آزاد کرتا ہوں، اور میں خود تمہیں آزاد کر کے میں تمہیں ام المومنین ہونے کا شرف عطا کرتا ہوں. جویریہ نے کہا، اگر آپ مجھے اپنے نکاح میں لیتے ہیں تو میرے لیے اس سے بڑی سعادت مندی کی بات کوئی نہیں، جو دوسرا مشورہ وہ مجھے منظور ہے، آپ خود مجھے آزاد کیجیے، ام المومنین بنا لیجئے. اس طرح جویریہ رضی اللہ عنہ الحمدللہ مسلمان ہوئی، پیارے نبی نے انہیں آزاد کیا اور ان سے نکاح کیا، ام المومنین بنا لیا.
پیارے نبی کی نگاہیں بہت دور تک دیکھ رہی تھی, بہت دور تک. کیا ہوا ریزلٹ, نتیجہ کیا ہوا؟ جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح اور جویریہ کا نکاح پیارے نبی سے ہوا اور پورے مدینے میں خبر پھیلی کہ جویریہ اب ام المومنین بن گئی ہیں, مدینے کے سارے صحابہ نے اپنے اپنے, میں بتایا کہ بنو المصطلق کے لوگ سارے قید تھے صحابہ کے پاس, جویریہ کے قبیلے کے لوگ قید تھے صحابہ کے پاس. جیسے ہی نکاح ہوا سارے صحابہ نے اپنے اپنے قیدیوں کو یہ کہہ کے آزاد کر دیا, اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہا کہ جویریہ ام المومنین بن گئیں, اس کا مطلب بنو المصطلق کا قبیلہ نبی کا سسرالی قبیلہ بن گیا, ہم نبی کے سسرال کے لوگوں کو غلام بنا کے نہیں رکھ سکتے. آپ سارے صحابہ نے اپنے اپنے قیدیوں کو آزاد کر دیا, بنو المصطلق کے سارے قیدی غلامی سے آزاد ہو گئے, اور غلامی سے آزاد ہوئے تو صحابہ کے اور نبی کے اخلاق سے وہ قبیلے کے لوگ اتنا متاثر ہوئے کہ وہ نہ صرف یہ کہ انسانوں کی غلامی سے آزاد ہوئے, غیر اللہ کی غلامی سے بھی آزاد ہو گئے, سب کے سب مسلمان ہو گئے, سب کے سب مسلمان ہو گئے. خود مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے جویریہ سے بڑھ کر کسی خاتون کو اپنے قبیلے کے حق میں باعث سے خیر و برکت نہیں پایا. یہ کتنی خیر و برکت والی خاتون تھیں کہ اس ایک خاتون کی وجہ سے ان کے پورے قبیلے کو ایک تو غلامی سے نجات ملی اور دوسرے پورے قبیلے کو ہدایت ملی کہ پورا قبیلہ مشرف با اسلام ہوا. پیارے نبی کی نگاہیں اتنی دور تک دیکھ رہی تھیں, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوتی مصلحت کے پیش نظر, تبلیغ کی مصلحت کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض نکاح کیے. اور اسی طرح سے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض شادیاں اس لیے کیں کہ ان شادیوں سے کوئی بہت ہی اہم شرعی حکم بتانا مقصد تھا, شریعت کا کوئی بہت ہی اہم مسئلہ بتانا مقصد تھا, اور وہ آپ زبان سے کہنے کے بجائے پریکٹیکل لائف سے وہ میسج دینا چاہ رہے تھے آپ. وہ کیا ہے آپ دیکھیے, ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا, زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا اس کے پیچھے یہی فلسفہ تھا کہ آپ اس نکاح کے ذریعے سے اللہ تعالی امت مسلمہ کو اور ساری انسانیت کو ایک بہت بڑا مسئلہ, بہت بڑا شرعی حکم اور ایک بہت بڑا میسج دینا چاہ رہا تھا. وہ کیا مسئلہ ہے, عرب کے لوگوں کی عادت تھی وہ دوسروں کے بچوں کو لے کر پالتے تھے, جیسے آج بھی پالتے ہیں, کسی کو اولاد نہیں ہوئی دوسروں کے بچوں کو لے کے پال لیتے ہیں, اچھی بات, شریعت پالنے سے نہیں روکتی. کسی کو صرف بیٹے ہیں وہ بیٹی کو, بیٹی کی خواہش رکھتا ہے, بیٹی نہیں ہوئی کسی کی لڑکی کو لے کے پال لیتے ہیں. کسی کو صرف بیٹیاں ہیں اور لڑکے کی خواہش ہے, لڑکے کی ولادت نہیں ہوئی کسی کے لڑکے کو لے کے لیا. عرب کے لوگ یہ کرتے تھے کہ لے پالک جو ہوتا تھا, لے پالک کو, لے پالک جس بچے کو لے کر پال لیا جاتا اسے لے پالک کہتے ہیں, عربی زبان میں اسے متبنہ کہتے ہیں. لے پالک کو عرب کے لوگ حقیقی بیٹے کی طرح سے حقیقی بیٹے کا حکم دیتے تھے شریع. اور اسی لیے شروع شروع میں آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ, ان کو آپ نے اپنا لے پالک بیٹا بنا لیا تھا, زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. اور اسی لیے شروع شروع میں زید بن حارثہ کو صحابہ بھی کیا کہتے تھے, زید بن محمد کہتے تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے زید, حالانکہ وہ پیارے نبی کے بیٹے نہیں, پیارے نبی نے لے کے پالا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے غلام تھے, حضرت خدیجہ نے گفٹ کیا تھا پیارے نبی کو زید بن حارثہ. عرب کی اس روایت کے مطابق زید بن محمد کہلاتے تھے وہ. شریعت کا حکم یہ, سورہ احزاب میں یہ احکامات موجود ہیں کہ آپ دوسروں کے بچوں کو لے کر پال تو سکتے ہیں لیکن اسے حقیقی اولاد کا حکم نہیں دے سکتے. لے کر پالو لیکن جب بھی اس کا باپ کون ہے اس کے حقیقی باپ ہی کا نام لکھنا, باپ کی جگہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے آپ. ہاں سرپرست کے طور پر لکھ سکتے ہیں آپ, کون سرپرست ہے میں ہوں لکھ سکتے ہیں, لیکن زید کو آپ نے لے کے اگر پالا ہے, اگر اس کے باپ کا نام بکر تھا وہ ہمیشہ زید بن بکر ہی کہلائے گا. آپ عمر ہیں اور آپ نے لے کے پالا ہے, آپ اسے کبھی زید بن عمر نہیں لکھ سکتے. لے پالک عرب کے لوگ چونکہ لے پالک کو حقیقی اولاد سمجھتے تھے تو لہذا
لے پالک کی اگر شادی ہو جائے تو اس کی بیوی کو حقیقی بہو سمجھتے تھے عرب کے لوگ, اور یہ سمجھتے تھے کہ وہ چونکہ بہو ہے اس لیے اس سے نکاح ناجائز ہے. عرب کے لوگ لے پالک کی بیوی سے نکاح کرنے کو بڑی معیوب بات سمجھتے تھے, اور شریعت کا قانون ہے لے پالک کبھی حقیقی اولاد نہیں ہو سکتا, تو لہٰذا اس کی بیوی کبھی بہو نہیں ہو سکتی. لہٰذا اگر لے پالک ہم نے جس بچے کو لے کے پالا تھا وہ کل اگر اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے ہم اس سے نکاح کر سکتے ہیں. یہ میسج دینا مقصود تھا, اس لیے کہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کا پہلا نکاح پیارے نبی کے لے پالک جو تھے زید بن حارثہ ان سے ہوا تھا. زید بن حارثہ نے انہیں طلاق دی زینب رضی اللہ عنہ کو. طلاق دینے کے بعد اللہ کا حکم ہوا کہ اب زینب بنت جحش آج سے آپ کی بیوی ہیں. اور مقصد یہ تھا کہ عرب کے لوگ جو سمجھتے تھے کہ لے پالک کی بیوی بہو بن جاتی ہے اس سے نکاح ناجائز ہے, اس تصور پہ ضرب لگانا اور یہ میسج دینا کہ لے پالک حقیقی بیٹا نہیں لہٰذا اس کی بیوی حقیقی بہو نہیں بن سکتی, اگر لے پالک طلاق دیتا ہے یا اس کا انتقال ہو جاتا ہے اس کی بیوہ سے ہم شادی کر سکتے ہیں, یہ میسج دینا مقصد تھا, یہ مسئلہ بتانا مقصد تھا. تو زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے آپ کا جو نکاح ہوا وہ اس پس منظر میں. تو حضرت آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی حکیمانہ بڑی حکمتیں تھیں اور بڑے اعلیٰ مقاصد تھے, عظیم مقاصد تھے جن مقاصد کے پیش نظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا. اور دیکھیے سب سے زیادہ زہر جو اگلا گیا ہے, سب سے زیادہ زہر اور خطرناک باتیں جو لکھی گئی ہیں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کو لے کر. وہ کم سن تھی, کم عمر تھی, سچ ہے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کم عمر تھیں, کم سن تھیں, اور کم سنی میں پیارے نبی سے ان کا نکاح ہوا. اور ہم آپ کو بتا دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں آپ کی ساری بیویاں بیوائیں تھیں اور ایک عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تھی جو کنواری تھی, باقی آپ کی ساری بیویاں بیوائیں, ایک عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جو کنواری تھی. سب سے زیادہ زہر اگلا گیا ہے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کو لے کر, کم سن لڑکی سے نکاح کیا. دیکھیے ہم آپ کو ایک بات بتا دیں کہ سب سے پہلے کم سن لڑکی کا تصور, 9 سال کی لڑکی کا تصور آپ ہندوستان کی 9 سال کی لڑکی پر قیاس نہ کیجئے. عرب کا ماحول, عرب کا موسم, عرب کی آب و ہوا, عرب کی فضا ایسی ہے کہ وہاں بچے بہت جلد بڑے ہو جاتے ہیں. جسمانی نشوونما عمر کے اعتبار سے 8-10 سال کے رہیں گے لیکن جسامت کو دیکھو تو یوں لگے گا 17-18 سال کے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ, لیکن جو اصل بات یہ ہے جو کہنا چاہتا ہوں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کم سن تھی صحیح, لیکن میرے بھائی یہ بات آپ کو یاد رہے کہ عرب کے سماج میں, عرب کی سوسائٹی میں کم عمر اور کم سن لڑکیوں سے نکاح کرنا کامن بات تھی. اس کو عرب کی سوسائٹی, عرب کے سماج میں کبھی کوئی معیوب بات سمجھتا ہی نہیں تھا, کامن بات تھی وہ. جی ہاں یہاں جو ہے ہندوستان میں کیوں نہیں ہوتا ہے, ہندوستان میں بیوہ سے نکاح کرنے کو بڑی عیبدار بات سمجھتے ہیں, اس لیے یہاں جو عورت ایک مرتبہ بیوہ ہو جاتی ہے وہ بیوہ ہی رہتی ہے بغیر شوہر کے رہتی ہے. عرب میں سبحان اللہ وہ کوئی بھی لڑکی کیوں نہ ہو, کوئی بھی عورت کیوں نہ ہو, بیوہ ہوئی عدت کیا ختم ہوئی, 10 پیغام آتے ہیں, آج بھی ویسے ہی چلتا ہے عرب میں. اسی لیے کم سن لڑکی بڑی عمر کے لوگوں سے کم سن لڑکیوں کا نکاح کرانا عرب کے لوگ اس کو کبھی معیوب نہیں سمجھتے تھے, وہ ان کی سوسائٹی میں کامن تھی یہ بات. لہذا یہ بات انتہائی غلط ہے کہ ہم ہمارے سماج ہماری سوسائٹی کے تصور کو رکھ کر دوسرے سماج اور دوسری سوسائٹی کی ایک روایت پہ جو ہے تنقید کریں, یہ انتہائی غلط بات ہے. میں آپ ایک بات آپ بتاؤ, سیرت کی دنیا میں جتنی کتابیں, سیرت کی کسی بھی کتاب میں بتاؤ, کیا کبھی ابو جہل نے, ابو لہب نے, نظر بن حارث نے, ولید بن مغیرہ نے جو پیارے نبی کے بڑے بڑے دشمن تھے ان میں سے کبھی کسی نے یہ اعتراض کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کم سن لڑکی سے شادی کی؟ کہیں نہیں دکھا سکتے. کبھی ابو جہل کو اعتراض نہ ہوا کہ پیارے نبی نے حضرت عائشہ سے نکاح کیا, کبھی ابو لہب کو اعتراض نہ ہوا کہ پیارے نبی نے کم سن لڑکی سے نکاح کیا, نظر بن حارث کو اعتراض نہ ہوا, ولید بن مغیرہ کو اعتراض نہ ہوا, جبکہ یہ وہ لوگ تھے
جو پیارے نبی پر اعتراض کرنے کا کوئی راستہ نہیں چھوڑتے تھے. انہوں نے نہیں کہ کیوں, وہ جانتے تھے کہ ان کی سوسائٹی میں کامن بات ہے. اور آج مدینے کی زندگی میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. میں ایک مقام پہ تراویح پڑھانے کے لیے جاتا تھا لعیس, جی وہاں میں نے دیکھا ہے. آج بھی عرب میں یہ چیز ہے, بڑی عمر کے لوگ کم سن لڑکیوں سے نکاح کرتے ہیں اور یعنی مایوبات نہیں سمجھی جاتی ہے. یہ سارے عرب میں ماضی میں بھی اور آج بھی یہ بات کامن ہے. تو لہٰذا اس ہمارے سماج اور ہماری سوسائٹی کی روایتوں اور تصورات کو رکھ کر دوسرے سماج اور دوسرے سوسائٹی کی اس پہ تنقید نہیں کر سکتے. اور حضرات سب سے بڑی بات کیا ہے جانتے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق اور کردار, بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ بھی آپ کے کیریکٹر کا ایک معجزہ تھا. آج آپ دیکھتے ہیں جس شخص کے پاس دو یا تین یا چار بیوی آئیں, دیکھو اس کی زندگی میں کتنے ٹینشن ہوتے ہیں. کتنے لوگ ہیں دو شادی کرنے کے بعد زندگی میں کبھی دونوں بیویوں کا آمنا سامنا نہیں ہوا, دو بیویاں پوری زندگی میں کبھی آمنا سامنا نہیں ہوا. اور تین چار شادیاں کرنے کے بعد زندگی اتنی الجھنوں میں گزرتی ہے, ہمیشہ سوکنوں میں جھگڑا ہمیشہ. قربان جائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار پر کہ آپ کی زوجیت میں بیک وقت جو جمع ہوئی نو بیویاں جمع ہوئی, نو نو بیویاں آپ نے اپنی زندگی میں بیک وقت رکھا. اور جو ماحول امہات المومنین کے درمیان تھا, پاکیزہ ماحول, اللہ اکبر, کس اپنائیت کے ساتھ, کس محبت کے ساتھ, کس خلوص کے ساتھ ساری ازواج مطہرات آپس میں مل کر بیٹھا کرتی تھیں. پیارے نبی نے کیسے اس ماحول کو مینٹین کیا, اور ایک مثالی شوہر ہونے کی حیثیت سے پیارے نبی نے کیسا انصاف کیا ان کے درمیان. آج بڑے سے بڑا انسان, طاقتور انسان بھی بیویوں کے مسئلے میں آ کر دو بیویوں کے درمیان جب آتا ہے تو یوں لگو کہ چکی کے دو پارٹ کے درمیان آ گئے اور دن بدن پستا رہتا ہے. لیکن قربان جائیے صلوات اللہ وسلم علیہ, نو نو بیویوں کو رکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کی اتنی عظیم ذمہ داری نبھائی. یہ کتنا بڑا اخلاق کا معجزہ ہے, کردار کا معجزہ ہے, اور آپ کے کریمانہ اخلاق کی دلیل ہے آپ کے صبر, آپ کا تحمل, آپ کی دور اندیشی, آپ کی فراست, آپ کی بصیرت. واللہ امہات المومنین سے آپ کے جو تعلقات تھے وہ اخلاق کی بنیاد پر تھے, اخلاق کی بنیاد پر تھے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی اپنی پہلی بیوی جو بیوہ تھی خدیجہ رضی اللہ عنہ, خدیجہ رضی اللہ عنہ کو پیارے نبی نے اتنا چاہا جو عمر میں آپ سے بڑی اور بوڑھی تھی. ان کے انتقال اور ان کی وفات کے بعد بھی پیارے نبی ان کو اتنا یاد کرتے تھے, اتنا ذکر خیر کرتے تھے خدیجہ رضی اللہ عنہ کا, کہ حضرت عائشہ کو کہنا پڑا کہ مجھے کسی ام المومنین پہ اتنا رشک نہیں آیا جتنا رشک کے خدیجہ رضی اللہ عنہ پر آیا, کیونکہ میں ہمیشہ پیارے نبی کی زبانی ان کی تعریف, ان کا ذکر خیر ہی سنا کرتی تھی. تو پیارے نبی ایک بوڑھی عورت جو عمر میں آپ سے 15 سال بڑی ہیں, ان کے انتقال کے بعد انہیں اتنا یاد کر رہے ہیں کہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو رشک آ رہا ہے. تو سوچو کہ آپ نے جو تعلقات قائم کی ازواج مطہرات سے وہ اخلاق کی بنیاد پر. تو حضرات یہ بہت بڑی بات ہے, یہ ایک ایسا موضوع تھا جس کو جاننا بہت ضروری ہے, جس کو چھیڑے بغیر ہم نہیں رہ سکتے تھے. اس لیے کہ جیسے کہ ہم نے کہا آج ہمارے نوجوان نیٹ پہ بیٹھتے ہیں, جو کچھ لکھا گیا پڑھ لیتے ہیں, کنفیوز ہو جاتے ہیں اور بہت سارے شبہات پالنے لگتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں آپ کے سامنے اس موضوع کے حوالے سے بتائی گئیں آپ ان باتوں کو رکھ کر آپ کسی سے بھی آپ بحث کر سکتے ہیں, کوئی آپ سے یہ موضوع کو چھیڑے آپ اس کو اطمینان بخش جواب دے سکتے ہیں. آج اپنی گفتگو کو ہم یہیں روکتے ہیں. انشاءاللہ کل ہمارے آنے والے درس میں ہم انشاءاللہ وہ جو حجر اسود کی منتقلی, خانہ کعبہ کو جب منہدم ہو گیا تھا اور تو قریش کے لوگوں نے خانہ کعبہ کو جو تعمیر کیا اور اس حوالے سے ہمارے نبی کا جو کردار رہا, پھر نبوت 40 سال کے ہونے کے بعد پیارے نبی پر کی سر پر نبوت کا تاج کیسے رکھا گیا, پہلی وحی کیسے آئی, پہلی وحی کے بعد کے حالات
اور سورہ مدثر، سورہ مزمل جو نازل ہوئی اس میں کیا میسیج دیا گیا، اور سب سے پہلے اسلام کی تبلیغ کا آغاز کیسے ہوا، سب سے پہلے اسلام لانے والے کون رہے، اور اس سے ہمیں کیا میسیج ملتا ہے، یہ ساری باتیں ہم انشاءاللہ کل اپنے آنے والے درس میں سنیں گے. آج اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین سیرت رسول کا جو حقیقی میسیج ہے، پیغام ہے، ہم سب کو اپنی عملی زندگی میں ان تعلیمات کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا